قال مشكناكم بين سلسلكو ليه دقيتي هتقال انا بس ايه ليه ده بس سلسلناكم لابيكو ناگ دی بڑا خوبصورت ہے سہیں ماشاء اللہ ہاں سہیں بلیک بلیک دھبن بچ لگے بیچی کب تک آن گیا ہاں سہیں پلیٹ کی انڈر تھی پلیٹ کی پکی والے نہیں آئی ہاں پکی والے یہ بنوا سے نہیں دیکھو ہن چیک کرو کیوں اے سولہ بلیڈ سے ٹوٹی بھی ہے تو دیکھو شی ملے تو یہ ہی جائے ہوں شیشے گا نہیں تو وہ نہ آنگا آگے کھاں آگے کھاں لوگ دکھیں نولا نولا کھاں پڑے گے یہ دیکھو پرو بھی پلی سیٹو ہن چیک کرو نہ آنگو کالا مشکی نہ آنگ ویلکم بیک سی آگے ایک نئی ویڈیو تو نئی ولوگ نال جلدی جلدی سا یوٹیوب چینل کو سبسکرائب لازمی کیا کرو یار تو دیکھنا سا یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنے کے لیے او پودی کی نام کو تو کہیں او دیکھو او نام چاہتے کیا کہاں بھی سارا چاہتے کیا نام ویلکم بیک آگے ایک نئی ویڈیو تو نئے ولوگ نال ادھا ولوگ شروع کریں پہلے سا چینل کو سبسکرائب لائک کو میں لازمی کرے سو ادھا ولوگ کافی مزیدار برسے ان شاء اللہ تو چلے چلے جی دیکھیے تے نام مزہ بھی آئی تین کو کان کھا دینے سامو دی خیر سے ٹھیک ہے ان شاء اللہ پھر لال سان کھا ہے ودیاں ورزش کرن سراغ دے اوتے تے ان شاء اللہ تم کو اگے دے دیکھن ورزش کر دے سارے سارے ٹائم نا نماز پڑھتے ہون دے پیا تے ان شاء اللہ تم کو اگے دے دیکھن صاف ویلج اے لکھ ایک چدارو کمان ہے خوبصورت تے ای سائڈ اے زمین چار سے یہ پہل رہی پی ای سائڈ را دیا سے کپا تم کو دکھے نو ہون تا کپا ساری مطلب کپیج گئے تے کٹی سی دے گھر پر گئے کپا کاٹیا میں جوی گئے تے لال ہی نے چرایا تے کمان دے رہا ہونے کٹ لو چیزاں کٹے رہا ہونے اندے ویچ اندے ویچ بھی رہا ہونے ٹھیک ہے سی تے اے کمان اے بننا میں نہ پہ ای سائڈ تو پر وہ مین سڑک ہے سارے واسطے کی جی سارے پاس ہوتی ہے پر وہ بندے ہوتے ہیں کچھ کام کرنے ہوتے ہیں تو دیکھیں کیا کہنے پہ میں اگر پوچھتے بھی ایسے ہے نا سی بیک سی ورزش کرتے آ گیا ہوں میں نے پیسہ گھر ان شاء اللہ تو دیکھیں ایک گھر انٹر فی الحال سے گھر میں نے تو آپ لسی پینے تو دیکھیں لسی مہمان ہے بیٹھے یہ مشین ہے جوس مشین لسی بڑا سے دہی نہ تو فی الحال گلا دوں گلاس میں لگا پہ کھڑا کر دوں ایسی لسی چلے چلے سبحان اللہ پیوے بندہ روٹی مکھن تلکی ہوئی ماشاء اللہ مکھن آئی روٹی دو روٹیاں مکھن تلکی ہوں یہ کم دیا روٹی بلا ان شاء اللہ تم بعد دیکھیں ناشتہ کر کے فی الحال تیاری کرتے ہیں سب پہ دکان پہ ان شاء اللہ کل میں سو نئی ویڈیو نئے ولاگ نہ خدا حافظ آخری کاکی خدا حافظ خدا حافظ آگ ہاں آگ چینل کو سبسکرائب کرو آگ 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 چینل کو سبسکرائب کرو ہاں بس ٹھیک ہے سی میرے کل ان شاء اللہ نئی ویڈیو نئے ولاگ نہ خدا حافظ اپنا ڈیٹا رکھا اللہ کے